हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। क्या हाल है? बस दुआ अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। अल्लाह का करम है। हज़रत अल्लामा इकबाल ने कहा था, जी। क़ुव्वत फ़िक्र अमल पहले फना होती है जब किसी कौम की शौकत पे ज़वाल आता है। वाह। हमारी कौम की क़ुव्वत फ़िक्र अमल वो क्या कहते हैं, ताक में रख दी गई है, और मुसलमान ने ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल गोश्त खा खा के बेकला हो रहा है। जी जी जी। जहाँ देखो आई लव। अरे यार क्या तरीका बना रखा है तुम लोगों ने, इससे तो और इस्लाम की बदनामी होगी, और इससे फायदा क्या हो रहा है इस तरह के जुलूस निकालने से? सिर्फ अपने आप को शो करना, लाइट में लाना कि हम बहुत बड़े हीरो हैं मुसलमानों के। मैं इसमें समझता हूँ कि ऐसा लग रहा है 1400 साल के बाद हम मुसलमान हुए जाहिर है, यानी कि इस जुलूस में से जाहिर हो रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि आई लव लिखवाने के बाद जाहिर हो रहा है कि हम मुसलमान हैं, अब है हम मुसलमान। या इससे पहले लोग मुसलमान नहीं थे बिना जुलूस निकाले या इस तरह से? क्या ख्याल है सर इस बारे में? हाँ, नहीं ठीक फरमा रहे हैं आप। क्या मालूम इन लोगों ने, मुख्यमंत्री जनाब ये तेनासा को जो गुस्सा आया है ना, वो मजबूरन आया है। इन लोगों ने छेड़ाछाड़ी कर रहे हैं बिला वजह। जब उन्होंने तुम्हारे जुलूस की परमिशन दे दी, जुलूस निकल गया शान शौकत से, मुहर्रम का जुलूस निकल चुका, अब तुम्हें और क्या चाहिए? अब इशू बना दिया कि साहब FIR कर दी 10 लोगों के खिलाफ आई लव लिखवाने पे। कुछ नहीं की, वो मुसलमानों ने छेड़ाछाड़ी की होगी, कहीं ऐसी जगह लगा दिए थे पोस्टर, बजरंग दल का ऑफिस था या क्या था, गेट था, ऐसा बताया है। उसके बाद इन्होंने गिरफ्तारी की, ऐसे गिरफ्तारी नहीं की। अरे मतलब मुसलमान ही आगे बढ़ के छेड़ाछाड़ी करेंगे तो फिर क्या होगा? जुलूस निकल रहा था, आराम से निकलता रहता, कानपुर का निकलता तो था, हर साल शान शौकत से निकलता था जुलूस। ये साहब आलिम रहबर नहीं है, मुसलमानों के रहबर नहीं कर पा रहे, रहबर ही नहीं कर पा रहे। क्या कीजिएगा? इस बारे में कुछ बताएं आप, कुछ अपना इजहार ख्याल करें। हैं? क्या कर सकते हैं? नहीं, जुलूस इस तरह से निकालना, आई लव ये सिलसिला लेकर के, ये तो एक नामुनासिब सा लगता है, अजीब सा लगता है। नई चीज है ऐसा लगता है, बिल्कुल अजीब से लग रहा है कि यार ये क्या तरीका। और आलिम खामोश है, आलिम ये नहीं कि खुल के बोले सामने आके कि भाई ये नया तरीका क्यों अपना रहा हो, यार इस तरीके से क्यों अपना रहा हो। नहीं करना चाहिए था वो, जो हार्ट जो बना हुआ है, हाँ, वो हार्ट नहीं बनना चाहिए, वो सिंबल सही नहीं है। वो एक्चुअल में लव मीन्स बॉयज एंड गर्ल्स की तरफ इसको लोग अरे देते वो हैं। एक मार्केट में एक ये लफ्ज और भी तरह से लोग इस्तेमाल कर लेते हैं, तो वो ये है कि मार्केट का मामला आ गया ना इसमें, बाजारी। जैसे कुरान में अल्लाह ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ुलू रायना, ऐ ईमान वालों रायना न करो। तो रायना के माने गलत नहीं थे, रायना के माने यही थे कि या रसूलल्लाह हमारी तरफ नजर करम फरमाइए। लेकिन अल्लाह ने फरमाया कि अब रायना न कहो, इसलिए कि वो लोग रायना कहने लग गए उसको खींच करके दूसरे लोग। और रायना के माने होते थे हमारे चरवाहे, वो ये एन के बाद ये मिलाने लग गए थे, रायना कहने लग गए थे। तो अल्लाह ने कहा कि रायना अब न कहो, कि इसलिए वो लोग रायना कहने लगे हैं। राई माने हमारे चरवाहे के होते हैं। तो अल्लाह ने फरमाया कि अब कहना है तो यूं कहो, वक़ूल उन्जुरना या रसूल अल्लाह। कुरान में वक़ूल उन्जुरना, अब यूं कहो, अल्लाह ने फरमाया कि उन्जुरना या रसूल अल्लाह, हम पर नजर करम फरमाइए। वो फरमाया वस्माऊ, वो ध्यान से सुनो। फिर आगे फरमाया वलिल काफिरीन अज़ाबुन अलीम, काफिरों के लिए जबरदस्त अज़ाब है। तो जिस तरह फाजिल बरेलवी से एक सवाल किया था कि अल्लाह मियाँ कहना कैसा है अल्लाह ताला को, तो फाजिल बरेलवी ने कहा कि मियाँ के 3 मायने, एक मियाँ के मायने शोहर, एक मियाँ के मायने दलाल, एक मियाँ के मायने बुजुर्ग है। तो कहा 2 मायने ऐसे हैं जो अल्लाह की शान नहीं है, इसलिए मियाँ कहना सही नहीं है अल्लाह ताला को, अल्लाह मियाँ कहना सही नहीं। तो लब के मायने ठीक है, वो मोहब्बत के होते हैं, लेकिन ये दूसरे और लोग भी इस्तेमाल कर रहे हैं। तो हमें चाहिए कि ये एक नया ट्रेंड क्यों चला रहे हैं इस तरह से।
اس سے یہ بھی ظاہر ہو رہا ہے نا کہ کیا ہم آج مسلمان ہوئے، اس سے پہلے ہم مسلمان نہیں تھے ہیں؟ اور اس پہ عالم زبان نہیں کھول رہا تھا. کچھ لوگ وہ فرنگی محل کے عالم نے تو کھولی ہے، وہ تاجدار اہل سنت حضرت مولانا عبدالرشید خالد رشید صاحب ہے نا، انہوں نے کہا ہے کہ یہ ہمیں بند کر دینا چاہیے بھی یہ سلسلہ اس طرح کا. اور عالم بھی بولے اسی طرح سے کہ بھائی بولنا چاہیے. یہ کیا طریقہ اپنا رہا آپ لوگ ہیں؟ یہ ایک نئی طرح کی چیز ایجاد کرنا تو مناسب نہیں ہے. حضور فرماتے کل محدثۃ بدعہ، ہر نئی چیز بدعت ہے، وہ کل بدعت ضلالہ، اور ہر بدعت گمراہی ہے، وہ کل ضلالۃ فی النار، اور ہر گمراہی آگ میں لے جانے والی ہے، جہنم میں لے جانے والی ہے. تو نیا طریقہ وہی طریقہ. پہلے آپ کو کال کیے تھے کوئی؟ ہاں خطبے بنگلور. اچھا ہاں عامل ہیں عامل ہیں قابل عالم ہیں، عامل ہیں بڑے قابل ہیں، وہاں پہ فارغ ہیں دارالعلوم دیوبند سے. اچھا. وہ وہیں ہے بنگلور میں ہی، ان کا اچھا وہ ہے مشن ہے. آپ کب تشریف لا رہے ہیں؟ کہاں پر؟ بنگلور. اب دیکھو بنگلور میں انشاءاللہ اب جیسا بھی آنے کا ہوگا میں بتا دوں گا. تو آپ کی شادی ہو گئی؟ نہیں. ارے تو شادی کرو نا آپ. عید بعد انشاءاللہ ارادہ ہے. ہاں عید بعد ارادہ ہے، شادی کرو جلدی سے. اور ضروری ہے تشریف لانا ہے. ہیں؟ آپ کو بھی تشریف لانا ہے شادی میں؟ جی. انشاءاللہ ضرور. انشاءاللہ میں کوشش کروں گا جیسا بھی ہوگا. اور اس زمانے میں اب تو رہبری ہونا بہت مشکل ہو رہی ہے. جی ہاں بالکل. آپ تو علامہ طاہر القاضی کی تقریر سنا کریں آپ. ان کا سلطان الوائرین ہے، سلطان المقررین ہے، امام اہل سنت ہیں. وہ فالتو باتیں نہیں کرتے ہیں، قوم کو گمراہ نہیں کرتے ہیں. اور یہ نہیں کہ اپن ان کی ہر بات مانتے ہیں، بس یہ ہے کہ وہ زیادہ تر صحیح بتاتے ہیں. ہر بات تو کسی کی نہیں مانی جائے گی اللہ رسول کے علاوہ. ہاں بالکل. جیسے وہ بھی غیر صحابہ کو، کوئی بھی ہو غلطی کسی سے بھی ہو سکتی ہے. غیر صحابہ کو وہ بھی رضی اللہ عنہ کہہ دیتے ہیں، وہ میں نہیں مانتا. وہ تو ان لوگ کے لیے کچھ بھی نہیں ہے رضی اللہ عنہ. ابھی اور آگے بڑھ سکتے ہیں وہ لوگ. مولانا احمد رضا کو، مولانا اختر رضا کو. ارے عالم ہے، عالم ہی رہنے دیجیے، اتنا بڑھانے کی کیا ضرورت ہے بھائی. ارے وہ تو نہ جانے کیا ہی کروانے. صحابہ کے لیے خاص ہے تو مولانا احمد رضا رحمۃ اللہ علیہ کافی ہے. وہ اس سے راضی نہیں ہو رہے. رحمۃ اللہ علیہ کہنے میں تو سمجھ رہے ہیں کہ کوئی مرتبہ ہی نہیں ہوا اس میں ان کا. بتائیے. رضی اللہ عنہ کہنے میں ہی مرتبہ ظاہر ہوگا. امام اعظم کو ہم لوگ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں. یہ مولانا احمد رضا آج کل کے مطلب یہ صدی کے عالم ہیں، ان کو یہ لوگ اتنا بڑھا چڑھا کے بولتا ہے، لگتا ہے کہ گھٹی میں سب پلا رہے ہیں نا پبلک کو. کوئی بھی چھوٹا سے چھوٹا جلسہ ہو، چھوٹا سے چھوٹا بیان ہو، اس میں بغیر مولانا احمد رضا کے تذکرہ کیے یہ لوگ کبھی بھی ختم نہیں کرتے. ابھی سرکار سرکائی نبی کا نام میں آئے نہ آئے مولانا احمد رضا کا آئے گا. آپ نے بہار میں ایک مزار سنا ہوگا، سرکار سرکائی. کیا مصباحی؟ سرکار سرکائی ایک جگہ ہے یہ مظفر پور میں. اچھا نہیں معلوم. سیتامڑھی میں آتا. اچھا میں گیا ہوں اس مزار پہ. میں گیا ہوں شیخ علی شاہ صاحب کا مزار ہے. تو وہاں کے گدی نشین نے، قبضہ نشین نے اعلان کیا کہ بھائی یہاں پر پچھلے سال کی طرح اس سال نہیں ہوگا. یعنی کیا سسٹم لگا دیا ہے، گدی نشین، سجادہ نشین، ان سب چیزوں کا سب کمانے کے لیے. کمائی کیسے ہوگی؟ کیا حرام خوری وہ ہے. اس کی چہرے پہ رونق بھی نہیں ہے. سرکار سرکاری گدی چہرے پہ رونق بھی نظر نہیں آتی. رونق کیسے آئے گی؟ اتنا حرام خوری کرتے ہیں یہ لوگ. وہ تو کچھ بھی کھا لیتے ہیں، کہیں بھی لا کے کھانے عوام کو اتنا چوس لیتے ہیں یہ لوگ عوام کو. وہ تو سب جتنا چندہ آتا ہے مزار میں سب یہ لوگ پاکٹ میں ڈالتے ہیں. میں تو کہہ رہا ہوں کہ بڑا انسٹیٹیوٹ نہیں بناتے، کچھ اچھا فلاحی کام نہیں کرتے جس سے امت کو فائدہ ہو. بس اپنی پاکٹ گرم کرتے ہیں. ہاں دیٹس آل. اب کام کر رہے ہیں جو کر رہے ہیں وہ بھی اپنا مقصد حاصل کر لیتے ہیں کام والے بھی. چہرے پہ تو ایسی نحوست رہتی ہے ان لوگوں کی، ایک دم چپل جیسا منہ رہتا ہے. کیا بولوں میں. اب میں تو بھائی ایک کو ہی سمجھ رہا ہوں، ایک ذرا کام کر رہے ہیں اس زمانے میں تھوڑا پھر بھی ٹھیک ہے. سلطان الوائزین. کون؟ حضرت مولانا عثمان صاحب شاہی امام پنجاب. ہاں لدھیانہ والے. ہاں ان کا تو ابھی پنجاب کے فلڈس میں بھی دیکھا میں بہت. ان کے چہرے پہ بھی رونق ہے. اور نائب المجددین ہے، سلطان المقررین ہے. دیوبند والوں میں بھی کوئی ان کی طرح بولنے والا نہیں. اور وہ کوئی دیوبندیت بریلیت کی بات ہی نہیں کرتے، اسلام بیان کرنے آتے ہیں. وہ آپ بھی مجدد ہیں اس وقت کے. ارے بالکل. میں ہاں بالکل. آپ جو کام کر رہے ہیں نا بالکل دم کر دیے ہیں لوگوں کو ایک دم. اور ایسا لگ رہا ہے. بالکل. ہاں اثر ہو رہا ہے لوگوں پہ. بالکل اثر ہو رہا ہے، ظاہر سی بات ہے.
آپ لاجواب کر دیتے ہیں نا اپنے جواب سے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اصلی میں دراصل میں حضرت خواجہ صاحب کے جاتا رہتا ہوں. اچھا اچھا بہت ماشاء اللہ. میری عمر کم تھی جب تھی میں جا رہا ہوں بچپن یعنی جوانی کی شروع اسٹارٹ جوانی سے. حضرت سے لگاؤ میرا اسٹارٹنگ سے ہی ہے, کسی کے لگانے سے نہیں ہے, قدرتی طور سے اللہ کی طرف سے. جی جی جی. کوئی کہے کہ ہم نے سنی بنایا ہے, ہم نے دیوبندی بنایا ہے, ہمیں اس کے باپ سے سنی نہیں بنا نہ دیوبندی بنا, اٹھاؤں گا لٹ اور دیوبندی بریلوی بنانا شروع کر دوں گا گلی میں. میں کہہ دوں گا اللہ نے ہدایت دے دی ہے فیضان صاحب بنگلور والوں کو, تمہارے باپ کو ضرورت نہیں ہے ہدایت دینے کی ان کو. وہ خود سمجھ لیں گے, اچھا برا سمجھ لیں گے, چاہو نکلو یہاں سے باہر نکلو. ہاں اگر یہ کہہ کے بیٹھ رہا ہو کہ ہاں صاحب سبھی میں غلطی ہے تو بیٹھو, آپ سکون سے بیٹھو. اور یہ کیوں نہیں ہمارے اندر نہیں, ان میں تو اٹھاؤں گا ڈنڈا مارنا شروع کر دوں. ہاں ماریے, رکھے ہیں مارنا شروع کرنا ضروری ہے اب تو. کہ ہر فرقے میں کچھ نہ کچھ کتابوں میں ایسی مسٹیک ہے بالکل ہے جس کی وجہ سے یہ لاجواب ہے. سبھی فرقے ایک دوسرے سے لاجواب ہے. ہاں ہاں سب کے کوئی پاس نہ کوئی پائل میں سبھی فرقے ایک دوسرے سے لاجواب ہے. بالکل بالکل. ارے صحیح ہونے کا جواب تو قادیانی بھی اپنے پاس کچھ نہ کچھ جواب رکھتے ہیں. وہ بھی رکھتے ہیں کہ زندہ نبی جو کہتے ہیں وہ زندہ نبی ہوں, انہوں نے کہا اس کا مطلب یہ ہے, اور کیا کہتے ہیں مسیح موعود اس کا مطلب یہ, وہ بھی بتا دیں گے جواب قادیانی بھی. آپ نے سنا ہوگا امام المحدثین علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا اپنے وقت میں, لکھا تھا کسی کتاب میں لکھا ہو دیباچے میں, کہ دونوں سلسلے دیوبند بریلوی کے اپنے اپنے عالموں کی غلطیوں کو صحیح کرنے میں لگے, اسلام وہیں کا وہیں ہے. بہت اونچی بات کی ہے کہ اسلام وہیں کا وہیں ہے, اس کی تو تبلیغ ہو نہیں رہی. وہ کہہ رہا ہمارا عالم صحیح ہے, ہمارے عالم صحیح ہے, اسی میں زندگی گزر رہی ہے. آپ دیکھ لو 100 سال سے مناظرے ہو رہے ہیں, نہ تو دیوبندی بریلوی کو ختم کر پایا, نہ بریلوی دیوبندی کو ختم کر پایا. دعویٰ تو سب کرتا ہے, دعویٰ سب کرتا. جب میں علی گڑھ کی بات بتاؤں آپ کو حیرت ہوگی. بولیے بولیے. جب مجھے حافظ صاحب تھے, یہ رامپور کے رہنے والے, انتقال ہو گیا اللہ مغفرت فرمائے, بیٹے نے جان سے مار ڈالا علی گڑھ کے اندر, کچی سے کاٹ کر. یہ رمضان میں بیٹے نے مار ڈالا, یہ اسی رمضان اگلے رمضان میں. وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ لڑکا 18-17 سال کا تھا, کہیں شادی کرنا چاہ رہا ہوگا, یہ ماں باپ نہیں چاہ رہے تھے. وہ اچھا کیا کہتے ہیں ایم کم کر لیے تھے, اسے ایم کم کر رہا تھا, بڑی نوکری لگتی اس کو. تو لڑکے ماں باپ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے حساب سے کریں گے, ایم کم میں نوکری لگے گی تو بڑھیا بڑھیا خاندان ملیں گے. وہ چاہ رہے تھے کہیں اور شادی کرنا. اسے کنفرم ہو گیا کہ میرے ماں باپ نہیں کریں گے وہاں پر جہاں میں چاہ رہا ہوں. ایک بار اس کو لے بھی آئے تھے, کہیں لاپتہ ہو گیا تھا ایسی یہ نشے کے اندر لڑکی کے, تو پھر رپورٹ کر دی تھی تو ڈھونڈ ڈھانڈ کے لے آئے تھے. پھر دوبارہ وہ اس نے دیکھا کہ یہ تو ہمارے ماں باپ نہیں مانیں گے, بھوت, یہ بھی تو بہت بڑا بھوت ہوتا ہے لڑکا. اس کا مطلب بہت ہی بدبخت ہے, وہ بہت بڑا بدماش شیطان تھا. تو 17 سال ابھی زندہ, 17-18 سال کی عمر تھی. تو جب یہ رمضان کی بات ہے, اس رمضان سے پہلے عمر قید ہونی چاہیے, اتنا بڑا جرم کیا ہے وہ. یہ رمضان سے پہلے جو اگلا رمضان گیا نا, اتنے بڑے جرم کی سزا تو 30 سال کی بات ہے. پھانسی بھی کم ہے اس کی سزا. رمضان میں ماں کو بھی مار ڈالا, باپ کو بھی مار ڈالا, دونوں کو مارا ہے. تو وہی مجھے لے کے آئے تھے سب سے پہلے علی گڑھ, وہی لائے تھے جیون گڑھ میں ایک محلے میں. جب میں بیٹھا, میں اپنی بات بتا رہا ہوں آپ کو, جب میں بیٹھا تو کئی لوگ جمع ہو گئے میرے پاس, یعنی 8-10 لوگ کمرے میں جتنے بھی تھے جمع ہو گئے. تو ان کا بیٹا کیا جیل میں ہے اب؟ ہاں ابھی جیل میں ہی ہے شاید. چلیے اچھا ہے, زندگی بھر جیل میں رہے, سڑ جائے مر جائے ادھر. شیطان ہے تو ایسے حرام خور کو تو باہر آنا نہیں چاہیے. تو جب میں بڑا جرم ہے, وہ مجھے لے کے آئے تھے سب سے پہلے علی گڑھ میں, افسوس یعنی ملانے کے حساب سے. تو جیون گڑھ میں جب میں بیٹھا کمرے میں, تو مجھے ڈر سا لگ رہا تھا, یا کہیں دیوبندی کوئی بات ایسی نہ سن لیں کہ جھگڑا مگڑا نہ ہو جائے. میں تو سننی ہوں, اور کہیں ایسے نہ ہو کہ کوئی دیوبندی سن لے ایسی بات. مجھے ایسا ڈر سا لگ رہا, مجھے یاد ہے. اور اب یہ حال جس گھر میں بیٹھا تھا, کمرے میں بیٹھا تھا, پورے علاقے میں بریلویوں کی 20 مسجدیں ہوئی کم بیش ہو گئی, یعنی اتنی تیز بڑھ گئی بریلوی تو اسی علاقے میں. اچھا, جس جگہ میں بیٹھ کے ڈر رہا تھا, تو وہی تو میں کہہ رہا ہوں, جہاں دیوبندی سے بریلوی پیدا ہوگا, جہاں بریلوی سے دیوبندی پیدا ہو رہا ہے. جیسے بمبئی میں اشفاق تھانوی صاحب نے لکھا ہے کہ بمبئی وہ جگہ تھی جہاں عالم لوگوں کو جانے میں ڈر لگتا تھا, یا دیوبندیوں کو جانے میں ڈر لگتا تھا. بمبئی میں, بمبئی کے علاقے میں. آج بمبئی میں جا کے دیکھ لو تو 400 مسجدیں آپ کو دیوبندیوں کی مل جائیں گی. ہاں آرام سے. تو جہاں بریلوی سے وہ دیوبندی گھس گئے, جہاں دیوبندی سے وہ بریلوی گھس گئے. ابھی آپ علی گڑھ میں جاؤ تو علی گڑھ میں آپ کو اب چپے چپے پہ بریلوی مسجد مل جائے گی. اچھا, ارے پٹوائی نگلا میں گیا تو وہاں بہت ساری مسجدیں ہیں, کم 20 کے قریب وہاں ہیں, اور 20 کے قریب یہ رضا نگر اور جیون گڑھ میں ہو چکی. جہاں پہلے ایک مسجد علی گڑھ میں تو
अली ज्यादा ये लोग कम है बिदाती हजरात। अब वो, लेकिन अब जो बरेली के नाम से पैदा हो गए ना, अच्छा, तो मेरी इनसे अपील है कि आप आला हजरत के नाम से मत बनो। अगर सुन्नी बनाना है तो आप सूफी इज़्म से बनाओ तो तरक्की हो जाएगी अलीगढ़ में, नहीं तो खत्म हो जाएगी। हाँ हाँ हाँ, ये हर जगह मौलाना अहमद रजा को लाना। वहाँ पर कुछ मस्जिदों पे कब्जा भी कर लिया देवबंद वालों ने। जो ये लोग आलत के नाम पे चलते हैं ना, फिर आलत पे सलाम भेजने लगते हैं, मसले के आलत के नाम पे लगा करते हैं, तो वहाँ पर जो लोग करीब आते हैं ना, इनके वही नया से मसलक दूर ही हो बना जाते दिए हैं। हैं लोग, पांचवा मसलक। वो मैं उनसे अपील करता हूँ कि आप जिस तरीके से चल रहे हो, नहीं, ये पांचवा मसलक है मुझे, क्योंकि ये लोग इमाम आजम से भी ज्यादा मौलाना अहमद रजा का नाम लेते हैं। अरे क्या बात कह दी आपने। हाँ हाँ बिल्कुल, ये इमाम भी है, इमाम भी बना दिए ना उनका, इमाम आजम, नहीं तो मुजद्दिद, पांच मसलक के इमाम भी है ना, ये इमाम भी है। तो फिर ये लोग नया मसलक ही बना लिए हैं। तो पांच मसलक का फिक़ा भी है ना, फतावा रज़विया है, फिक़ा है उसका। हाँ, तो वो कहते हैं, ऐसा नाम लेते हैं कि इमाम आजम से हम लोग जुड़े हैं, मसलक है ये, हकीकत में ये लोग मुकम्मल तौर पर मौलाना अहमद रजा को ही सब कुछ मान चुके हैं। में कब्र में शैतान नहीं आता, इसी मसलक में आता है, पांचवें मसलक में। हाँ, तो वही तो नया मसलक है ये। वो इसी साजिदेड़ा कोटा तो वाला नया मसलक जो है, ऐसे तो सुन्नी बहुत, साजिदेड़ा वाला कोटा वाला, वो कह रहा था कि मौलाना अहमद रजा के फॉलोवर्स है, वो थोड़े अलग हैं, वो कम है लेकिन बहुत कम है। मतलब वही समझिए कि आपको कुछ बरेली के इलाके में हो गए, या जहाँ कुछ लोग थोड़ा बहुत पढ़ भर के गए मौलाना अहमद रजा के मदरसे में, वहाँ है। नहीं तो ऐसे तो आमतौर पे लोग हैं ही, जैसे मजार के फॉलोवर्स हैं। मौलवी इदरीस साजिदेड़ा रामपुर कोटा का है, वो कह रहा था अभी जलसे में कि आला हजरत को अभी 100 साल में 10% लोग समझ पाए, 10%। ओ, तो 90% और क्या बचना, 90% समझने के लिए अभी 900 साल। और तो क्या क्या ये लोग अहमद रजा को क्या क्या बना देता है, कोई बोलता है साइंटिस्ट थे, इंग्लिश आती थी, लेकिन कोई भी पूरे जलसे में पब्लिक का आदमी खड़ा नहीं था। और क्या क्या, और क्या मतलब ऐसी अनबिलीवेबल बात सब ये लोग जोड़ दिए हैं। नहीं, कोटा के लोग इतने भोले भाले हैं बेचारे। इंग्लिश आती थी, 7 दिन में हिस्स कर लिए। ऐसी बात सब है जो यकीन करने के लायक नहीं है। अरे कोटा में भी अब लोग समझ गए, इनसे अलग हो रहे हैं। कोटा वाले बहुत बड़ी तादाद में अलग हो गए, और कोटा में अनकरीब हो सकता है अब लोग मुझे बुला के जलसे कराएं कि आप आइए जलसे कराइए, न देवबंदी न बरेली, सीधा इस्लाम पेश करवाइए। आप आके बुलाइए आलिमों को, आप मैं बुलवाऊंगा, मैं कहूँगा न देवबंदी बताना, न बरेलवी, न अहलियादी, न मौजूदी, 150 साल पुरानी किताबों से इस्लाम की। कुछ ज्यादा ही बढ़ाकर बोल दिया है। वो 7 घंटे में हिट किया थे क्या? वो 7 घंटे में तो जो हाफिज होता है ना कुरान का, वो भी नहीं पढ़ पाएगा मुकम्मल। वही पढ़ तो लेगा तो वो ऐसे पढ़ेगा कटकट इंजन की तरह से पढ़ना पड़ेगा उसे 7 घंटे में। जो मुस्तकिल हाफिज हो, ये तो हाफिज भी नहीं थे, फिर 7 घंटे में हाफिज कैसे हो गए? वो अनवार बयान में नहीं पढ़ सकता मुकम्मल कुरान, बयान में फिर वो कैसे कर ले? मतलब ये लोग बहुत ज्यादा जो है एकदम बढ़ा चढ़ा के इतना ना बोलते हैं कि आपके बेंगलोर की पब्लिक बहुत समझदार है। हाँ, नहीं बेंगलोर में तो कोई भी नहीं मानता उनको इस तरह से, आलिम मानता होगा, बट लेकिन बेंगलोर के लोग समझदार है ना, एजुकेशन वाले हैं, तो वो इनको फॉलो नहीं करते बरेली वालों को। हाँ, तो जो आप बता रहे हैं, तो नजर में मौलाना अहमद रजा साइंटिस्ट हैं, मैथमेटिशियन हैं। कोई ऐसा सवाल, ऐसा ये लोग बोले, एक मैं बयान सुन रहा था अमीनुल कादरी का, कि कोई भी ऐसा सवाल हो जो लेके गए तो उसको हल कर दिए वो। मैं बोला उनको कब साइंस पढ़ने का टाइम मिल गया? उनको तो काफिर बनाने से फुर्सत नहीं मिली थी दुनिया में। आलिम तो थे, वो अच्छे थे, हाँ इल्म था, बट काफिर बनाए बहुत काबिल थे। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि एक काबिल को तुम सारे काबिलों के ऊपर अफजलियत दे दो। हाँ, थोड़ा बहुत ज्यादा ये लोग जैसे शिया लोग हजरत अली को अफजलियत देते हैं साहब किराम पे, ऐसे ये करने लग गए। शिया में इनमें फर्क क्या है? शिया हजरत अली को फौकियत देते हैं तीनों खुलफा पर, इसी तरह ये फौकियत देते हैं तमाम दुनिया के आलिमों पर। इनका तो अकीदा है जी साजिदड़ा वाला, मुफ्ती शहजाद आलम और ये इस तरह के लोगों का आता है, वहाबी है वो पीपल्स वाले का। इनका ये अकीदा हो गया है कि दुनिया में 1400 साल में नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक कोई आलिम आया ही नहीं ऐसे अकीदे बताने वाला, यही आया। ये इदरीस रजा को तो इतना अजीब है, इदरीस क्या बोलूं मैं। ये कोटा वाला, इसने देवबंदी से चंदा लिया शाही मावा सेंटर से, बाद में कितना मालूम नहीं। अरे पैसे के लिए तो ये लोग कुछ भी कर लेते हैं, कुछ भी कर लेते हैं, कुछ भी अकीदा नहीं है। 2.5 करोड़ से कम का मकान है उसका, अनंतपुरा विज्ञान नगर, वो अनंतपुरा में जीरो रहते हैं। कैसे बना लिया? इसका कैलेंडर देखो तो हर साल दिखता है खसारा खसारा खसारा। मैं खूब जानता हूँ। तो माशाल्लाह आप रोशन दिमाग शख्सियत हैं, आप रोशन। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आप न देवबंदी बनेंगे, न बरेलवी, न अहलियादी, न कुछ नहीं बनने की जरूरत। हम मुसलमान काफी है।
بالکل آپ وقت کے مجدد ہیں، بس آپ ایسے ہی رہیے، اللہ انشاءاللہ ملاقات ہوگی آپ سے۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ آپ کا وہ فوٹو بھیجنا، دیکھ لوں گا میں آپ کو، ٹھیک ہے؟ جی ٹھیک ہے۔